وقل للمؤمنات يغضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن دابل ادب دے خاص خطاب دے زنانہ ہوتا اور پری کرائی دیر آداب ذکر کی یو خدا مخنے ادب دے او اے مومن زنانہ ہوتا ہے کچھ ساتھی اخبل نظر ہونا حقید آغا زیتی شکم دے سورت خکاری دبل خضی خکاریا دیو ناری نخکاریا انہیں نظر کتا کی وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَبَشِّرِ السَّائِلِينَ يَخْبَلُ عَوْرَتُهُنَّ عَوْرَتُهُمْ بِالْكُلِّ نَخْكَارَتْ كِي اور نے بدکاری کی دا حضری اور دبش بل ولا یدین زینتهن الا ما ظهر منها گورا قد البصر عام دا عام مطلب دے مطلب دا اسرے بس دا سے آزاد نظر مکو گا جی پر ویسے دے مخلرا لے نظر کوس کا خدای مطلب برابر خبر آئے مخ کاری یا نخ کاری یا جدا مسئلہ چتے راہ بازار کی ذریعے راہ ہو خیر شاملات کی گور و شاملات او بیا غزل زمانے او بیا غزل زمانے عمل کے اول کا دل عمل اول لے باقی دار آگا سے وہ سخ کار رکھی نہ حکم جدا مسئلہ نہ بکار کی دا زنانا بل ڈول سنگار ما سوال آئے نے شکم کاری د دین بے اختیار آئے دی وقت پر زینت نہ کار کرے زینت دے انسان کو قسم ہی خلقی و کسبی بیا و ظاہری و الباطنی خلقی زینت اللہ تعالی انسان کے لیے کرے سلم مخد و بدن اور کسبی دارے سے خیست جامعہ غسلی رنگنے لگولی رانجے لگولی یا کالیا چولی دے دئی کسبی زینت لفظ دے بہت شامل ہے نئے کارکی دی خپل زینت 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 دے مخد بدن دے پلی جامعہ چولی رنگنا رانجا چول دارنگ کالی شکم دین تے چوری لا سو تخپوتا مرایتا غاڑتا دا بنخ کار کی الا ما ظہر منها مگر آن چخ کاری دنیا بے اختیارا دے تو سسنا ہوگا ظہر فعل لازمی نے پخپلت اخکار دے نیلی چی مگر چی دا اخکار کی قصدا ندی دا اصل کے سسنا منقطع ہوئی زنانہ با قصدن خپل زینت زے بالکل نہ کار کرے دا مطلب حکم چے مجبورن کاری نو بائے کے گناہ نشتہ ہے مجبورن کار کی دن کی سس زے نہ دی یو کو جامعہ اس کی دی صادر اس سے برقع پھڑو نے اس سے صادر اپ ہن شپا اے دا پاس قبل نہیں چھو لے گا کیا تنگی وی برستن دی جوڑی دے تو مجبورن ہوئی خیر جامع اختیار اگر جامع چھپائے پردہ کی نو دار نے علماء لکھی دلاری دلی در د پار ضرورت د پار یو ستر اختیار دوسرا ایدار صحابہ طریقہ صحابیات دار نے پے اللہ آسمانی پ کوتوانی پل پڑونے پر صادری نیولے دی تو مجبورن یا مجبوری دے تم میدان داروان روان نہ صاحب سیدھے راشی جامع تلری کی پردہ تیوار ایندا مجبوراں نو کندے کنے دا گناہ گا ولیکن دے کہ بل دے ما ظہر منها مفسرین و فقہا کلے دے کہ مخ او ورغوی الوجه والکفین دے تو ظہر والی دا مجبوراں ستائی کر یہ لفظ سے اوپر مجبوراً ہے ظاہر خبر ہے کہ مخ ٹول کی مجبوری نشتا کا پہ یو ذہ کے شاید صرف ستر گئی ہوئی تو کہ رسو تحقیق را دی کہ بازی دے مراد دے مخ اور دوی بیام و فقاو دے ہر مسئلہ کی دی کری
داغو کہ نظر جائز ہے شن شہوتی نے احتمال شہوتی اور دے مانے دلیل پیش کی شداد علی رضی اللہ عنہ اور عبداللہ ابن عباس نقل لے اور تفسیر نماز ظہر کی خیر دے کم مخ کار کی آئے وہ صرف جائز ہوئے لی گئے نہیں بھی جی بس خام خار اخکار کی وہ جائز دی اگلی بل دلیل پیش کی حدیث اسماء مشکات کی مرادی اسماء شرداد عائشہ رضی اللہ عنہا خوروا ران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرا سنرے لپٹے چولے اگو یہ زنانے چکل بالغ شیندہ نہیں جائز چاہیے تو بدن میں سزائے اخکارشی ماں سے آدھا مخد ورغونا ای کی تصریح دا مخ اور غوبا نو ہم دا اس روایت پیش گئی ہاں لیکن دلیل جواب دار ہے فقہ حنفی کے ملک کے لیے فتح القدیر وغیرہ چدا ما زہر میں نام پر تفسیر کے تو صحابہ اور دیر اقوال دیو جن یو قول دا غسل اور پائے بانی بس پل حکم و فتوہ بنا کول نہیں جائز نور مقوال سے لگ رہا مقیم نہ ذکر کر دی جامو تما زہرہ ہوئے یا یوستر کی تما زہرہ ہوئے اور خدا میں رشی جلالی عبداللہ ابن عباس نہ کر لے نگور رائی ندوا الفاظ نہ کر لے یو خدا نہ کر لے الوجو الکفین لیکن عبداللہ ابن عباس نے بالخصوص نقل لے الکحل الکحل والخزا او الکحل جرے دا قرآن جی نوران جو بٹول مخی نہیں لگو لی پس سر حقی لگو لی کہ موز الکحل ناوی الوشا کم روایت کی راغی لی کہ ذکر دا کل مراد کے نباز دے دا لاس ذکر کرے مانے لاس کی گوتی مراد دی کفین کی اور حدیث اسماء سے ذکر کی ابن کثیر بھائی رد کی کہ حدیث دا حدیث مرسل من قطع ہے خالد بن درے کا عائشہ رضی اللہ عنہا سے ملاقات نہ کرے مغنی چا حنبلی مذہب والے اغم دے گزاری کی حدیث اسماء کچر صحیح شی لا کوئی صحیح نہ ہے احتمال سے شاید نزول حجاب نہ مخکب سمرقندی تفسیر دے حنفی عبداللہ ابن مسعود نے نقل کرے اگر نشا تپوس کو شیلا ما ظہر میں ہاں جب سن گئی ناظر پسر بانی صادر واش او مخ پٹ دو یو استر دے اخکار اکلا ہوئی دی تو ہی کنا ما ظہر سورت احزاب کے یدنین علیہن من جلالی مین دلان دے مفسرین آل طریق کری مقصد دار زہرا نے مراد مخ نہ لے بس مخ کی اخکاری خیر اول نے کوئی دلائل لکھ البانی سے کتاب نہیں کرے ٹک دار نکلے خدا پرت کم سعودی علماء کتاب نہیں کرے نام کو رہے گی کہ تو صرف جو بولے بھائی کتاب سری گلی نہیں سے بڑی خبر امان جو خام خاتو مخ کی اخکاری بیان بڑے مقام کی جو تنبی مالی کرے سکھوں مسئلہ کی اختلاف راشی دا صحابہ دا ائمہ دا دلائل پر لحاظ نپائے کی بہو غم کی تخفیف راشی نٹک نور بدن چام عورت رائے پٹول خام خا فرض دی اور ہر چمک دے نظر حکم دائے پشان کے نرے نبائے زینوں کی پائے کی تخفیف کے ریشی احرام حالت کے موس کل یہ پیش کی سے خدا پر مینا کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم خبر کو لے اور فضل و تقتل نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا فضل مخد فاوڑ سے تم کو رکھنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم و تقتل اب رم جمرا قبیر اب وقت کے کوئی احرام دے اور پہ احرام کے خزم مخ نشی پکو لے نشی پٹو لے اب دلیل ان سے ہی نہ قبل دبدار والے زر نام خمر نالا جو بہن
وہ ضرب ویلے ضرب ضرب دائیں چھے بس پوری ہوئی مراد بڑے کی تاکید دے والی چھے بے خمرین ناف پلے لپٹے لائے جنین ناف بخور گریوان نوان دے پگریوان نوان دے لپٹے واچے داولی محدثین لکی دارت اور جاہلیت والا جاہلیت کے وقت گھر دینے دوپٹے فلاور والا کوان سر بے پہ نہ پٹاؤ کسر بے پٹ کر ان گریوان میں نہ پٹاؤ خمر جمل خیما اگر کپڑا چھپائے میں نے سر پٹی گیا ویخت پائے میں نے پٹی گیا نو اسلام حکم ذکر کی جنا دا پپل گریوان بانی وہی زور بانی خوب کلکا سر خوب بٹی زگائے تو خمار ہوئی وہ دسر سر و اپل گریوان پٹھائی نکلے سے گریوان پٹھائی نو بائے کے والے پٹ شو وگ پٹ شو پتہ ایک طریقہ کے اور دا دلیل بریوانی سے گریوان کم زی امام بخاری باب یہ کہہ رہے باب جیب القمیص عند صدر گریوان دا قمیص دا سینے سر بکاری نام جامو کی سنت لیکن مارا قل کو گریوان سے دے دے گب آنے جو قنداریان جامی و صدر نورو نا گریوان پکاری مخامخ ادا سنت دا کپڑو ولا یبدین زینتهن الا علی بعولتهن دا بل ادب دے دیکھو ذکر کی بیا خاص کر اوا مستثنا شاہی زفار ابدا و زینت جائز دالا سبیل التفاوت ورزا اللہ ما ظہر منہا چونکہ استثناء مجبوری ہوتا ادائے تو استثناء منقطع ہوئی ذکر ماتی اس اسلام ہم قطع ہر زین ذکر کی دلتا اسرانہ ہونا ولا ادین زینتان نمک تارکی دا زمانا اخبر دول سنگا آرہو اللہ علی بھولت انما سوا لقل خاون دانونا اگر تو متقب دا جائز دا خدا اور پسیش جائی دا پارا ابدا سی سر دے مخ دے غگون دی غارا سنگلی لاسونا اخپے او بندے چاہتے اخکار شو اخکار کولی شی او ابائین اخپل بلارانو تا او ابائین بولت انہا اسخرانو تا او ابنائی ہی نا اخپل زامنو تا او ابنائی بولت انہا ایا زامنو اخپل خاندانو تا بندے شورتا ہوئی اور اخوان نایا قلون تام او بنی اخوان نایا ویرون تام او بنی اخوات نایا خرین تام حدیث نے صاحب کی بڑے کی رضائن داخل ہے اور نسلین داخل ہے بڑے کی ماما اور داریں گے تو تر ذکر نہیں کرے لیکن دتر ذکر دبا دیں روایت نمال ہی دتر رضائی نمالمی سے ترن سبھی بائے کے داخل ندار ماما ہم داخل کو لیکن ذکر کڑی نہیں بولے ہدایت کے نقطہ را کہ ماما تلاش پر زینت کا رکھے نہ وہ خود بھی تصیبت دکین والا خدا جائز رکھا داریں گے دتر بار رکھے اور نسائے ہیں نایا زنان مومنین مشرک زنانے تمام بل زینت نہ کارک ہے او ما ملکت ایمان ہن آیا شمالی کے لیے خلاص نئے دیگر اکثر صحابہ و تابعین مسلک دار ہیں شمرات کے نوین دی نائسر زلن ہاں مسلک دار ہیں شغلام پرے کی داخل اوی تابعین غیر اولی لربت من الرجال اب تابعین مانے خدمتگار چھ خدمت تو سیگر دی لیکن نہیں یہ غخاون نہ شاوت او دی ناری نہ ہونا ناری نہیں استاد نوکری خدمتگاری لیکن شاوت والا نہیں
شاوت والا نہ خود و بہ خود سرم بجمال وانی نہ پوئی دلیل بیا حدیث دے چې نبی سلام کور ترا ہے جو بی بی کرا یو ہی تو ہی تو یو اجرا با او غتی نہ خبر اجرا تو خبر کولے نبی سلام بمخ کے لو زنانہ صفت شورو نبی سلام یہ داخل کور تم پرے دا ولی لیر بڑے غیر ولی لیر وای تو یہ چار شاور تو دخذو په خاص په ډول سنگار د سرالو کویږي نه د ساده استاد نوکری مزدوری اوی تفلی لذین علم یسر والا اورات النساء یدا سے لگان دی شلانی خبر شی عورتوں د زنانو باندې نپی جنی عورت داسی وڑو کے الگ دے گورا کم چھ مراحق شی کنا آگا چھ پی جنی عورت دن صحابم نداخل ہے گورا یو مسئلہ دے ابداع و زینت دی کسان تب راخل ہے زینت سکارکی خیر دے لیکن یو دے یو آزیوال ہے خلوت و توئی نو خلوت مسئلہ با احزاب کی رائے سور احزاب کی آنکھ دیر کم کسان دی چدا جی سر کا پہ آواز والی کے اسے ریشی دنوں سے نشی ہو سے دے بل ادب دار والا عزل ابن بیار جو ان لے والا ما یقین من زینتہن دبائے زنانو عدد دا اور جاہلیت کے مو پوتے زان لکاری چولی یا بائے داسی جائیں دس پیزار چلے چل میں ٹکا رہے تھے لارے کا تو ایسے تاس پر آ روان نو لائے اندرے میں نویا جرین پزور بنوئی اقبل اپنے بزم گوان نے دیر پر آئے معلوم شی بھائی اپنی نمین زینت نا شری پٹکڑی اقبل سکالی دمک کے دل تم بار ملکوں کی اشتارب کلا سی ہوں کالو کالی بے اقبل پنڈو تاشور گیٹے دا پاسا کرے جو مشرکان زنانوں پر خود کی من جوال انداز کاری دل کا حدیث کے راجی وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ پر ایک خاص دا توبہ ذکر گئی ولی اشعار دے دا شپدی کی دیر و مومنان نہ خلاف کی نو توبہ ہو باسے اللہ تٹولے ایمان والا ہوتے پارے شتا سو شے کامیاب دی تو اصول الفلاح ہوئی وحاشین اوشین جانم نمبشے وان کے اللہ یا مامین کم صالحین من عبادکم و ایمائکم دا اس بل ادب دے اتم ادب دے سل ادب دار پکل معاشرہ کی بیواد سڑے او خزم پری رہے ادار نے مریان وین دے بیوادے میں پری رہے وہ ظاہر کا وضا کم معاشرہ کی اس بیواد کسانی کا خود یا سڑی نبائے کی بدکاری پیدا کی گا نوان کی انہیں کہا وہ کہہ رہے عوامین کم بیواد لرستا سنا ایاما جملہ ایم دا دام لفظ دے سڑی یو کخلی وہ جی جوڑا ہے نہیں یا مڑے یا ہی نہ سروادے نہیں کری لونڈان دی ناری نے ہو کزنا نہیں بے خاون دی بی بنے کا انتظام تھے وہ صالحین من عبادکم و ایمائکم دارنگی نکاح کے مومنان در اساس دمران و دمین دنام صالح نمراد معاہد مشرک چیرے اغل دا نکام کو آغت آوت دینو خیا نیز دکینو روکی کا این یکنو فقراء یغنم اللہ من فلی کدی فقراء محتاج چی دیو اس زبان فقط کم جانا پیدا کو خیر دے پا اللہ توکو لکا زرد اللہ تعالیٰ واتی بے ماداری ورکی دیل رفت الفنان غریب سڑے لے پنیت دے نکاح وانگی پنیت دے عفت پاک دامنے نکاح کی اللہ تعالیٰ بے ورکی والا اوپری کہ آن مومن مراد دے چھ پنیت دے پاک دامنے نکاح کئی اسی شاہ ترانے نہ پارنا
کہ فقیری بس اللہ تعالیٰ میں بے حاجت کی غنا بور کی والا دا نکاح سبب غنا ہے. او الذین یبتغون الکتاب مما ملک ولیستعفف الذین لا یجدون نکاحا ای کوئر چو اللہ واسون نلی فراق فضل دے والین دے پادشاہ ویستعفف الذین لا یجدون نکاحا حتی یغنیہم اللہ من فضلہ دام دے مخی سرا متعلق ٹک دے نکاح کوشش ہو پکار دے لیکن چننے ملائے گی اور سڑی دروسا ندانے سے دے بد کارے کی دے زان پاک ساتھی کا زان دے پاک ساتھی ہے کسان چننے مومی نے کہا تردے بولے چا اللہ بے مالدار کی دو جد فضل فنام استفال بعد استفال بے عفت طریقے اپزان کی جاری کا عفت طریقوں کے حدیث صحیح کرانی فالے بسوامی فینم لہو بے ویجان روجی دینی سی بس پائے بانے ویجان راجی کا والذین ابتغون الکتاب ما ملکت ایمانکم فکاتبو من علمتم فیم خیرام بے ادب کے اصل کے لئے مکاتب ازادول جدید جدید مسائل سر سے مناسبت تے دا مناسبت تے کنا کلچ پہ او معاشرہ کی وینزے او مران دیری نہیں ہوا دنی اکثر پایا معاشرہ کی بدکاریں دیری دا اللہ ترغیب ورکی دائی ازادول ہوتا ازادول کی قسم نہیں ہو اس ازادول دی خیراتی دیر کہ اللہ ترغیب ورکی بڑی معنی سے خیر دے پیسو ازاد کا خواہ دے مران کم کے دے پارے سے عفت حاصل سی وہ پیسوں سے آزادی آئے تھا شرح کے مکاتب ہوئے کہ بس ضرور روپئے لس ضرور روپئے رہنا تھا آزادی نہ کسان سے اغواڑی مکاتبت دائیں کسان نہ سے مالک نے ساز خلا سنے مکاتبت تو کہہ رہا ہے سلام ابھی مطالبہ تینوں کا افسان دا کلا کتا سپوئے گے پائے گے خیرن ایمان خیرن مراد دے ایمان سیدھے ایمان مانے کلک پاتی کی اس آپ و غریب سر اثر پیسے کم دے گی نہ لام ممنان تیواتو ایمان اللہ الذی آتاکم ورکوئے دے مکاتبین تو دماد دالانا شتا سلے درکڑے رہے مال خطول دالانا رہے ودی تفکر رقاب امی زکات در سری ور کولا سی خیراتی پیسے ولا ور کام سیدے بدل کتابت کے ادا کی آزاد بچی کنا معاشرہ بپا کش اخری ادب دا دے ولا تو پھر ہو خدا تکمن البرائن رد تحسنا لتبتغوا رد الحیات الدنیا. آیت کے دو تفسیر ہو یو ہر جائے طریقہ وان سے مین زیوی پائے بے مان بے زنا کو پیسے بے تو گٹھلے اور دائے رو آر نہ گانا چھتا شرم نہ نے اور دمائے چھ بجائے جد کی رات طریقہ ہوا چھے اصیل و خضو بالکل آرو بد بدکاری پی جندلانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھے دا ہندہ نبیا تغسط ہندہ خضا ابو سفیان پائے کی ذکر آئے چھے زنا بنکے اغی و تیا و تزن الحر ازاد خزم صرف تو زنا کی تا خوین زی کئی کن نوی او پمین زو بانی دا اجرت گرتا دا زنا ناول مانی دارا زور مکو ایتا سو و فتحات اک موخ پر وین زو بانی الگ بغاید زنا کولو این رد نتا سنن کل شایی غاری پاک سات الزان تصفی ولی کوئی لی تب تب وارد الحیات دنیا دیر پارا شتا سو پی لٹوئے سامان دا جون دنیاوی د دنیا د پاره ته د خپل د سی بیزتی کې دا ولیکه اجرت اصل په زنا هغه تا مہر البغی وی حدیث کې جدا اجرت خو بالکل حرام اگر کہ شامی او بحر رائے کله لګی چې راځي جائز ده سولما یې پر بیا تعین نه کوي مولانا تعین رجا فتوی لیکلو ہیں داد الفتوا فتاوا کی راځي اگر شامی دے بارت تعویل بھی کر بیا سڑی اور تولی کل چی بحر رائے کسی دا سری کلی
اگر عزت فقاو دے خبر ذمہار نے کئی بغلط خبر ہو گئے سو کہ اجرت زنا جائز کی اور امام سے نسبت کی صداغ پنی بان حلال ان طیب ان کی خطبہ مان دار فتحات میں لکھی جن کو زوانوں کا لور سڑی زوان رائے یا خور اگر غواری سے زمان نکالے اسی لیکن اپلار انور کئی ولی نور کی دیوی شور کا سو پیسو والا با پیدائش والا بے اور کون پیسے میں پیو کرتا دیدے کی بیغا ہوئی ترک نکاح تا گیا جس کا سبب دے بیغا گرزی گیا نزور مکو ہے تا سو پکل جی نہ کو بانے علل بغیر دے نکاح نہ کولو کر کائی واڑی نکاح کول دیدہ پارا سے تا سو سامان دے جون دی نہیں واڑے چماندار کو رو پیشے لے اور کون او تا مجبور کرے په بیا باندې دوار حالتون کی دا ان اردن تاسنن پاول کے اعتراض ہو کئی ارادہ پاک دامنہ ان ساتھی خیر دے کے بے اقرا کے بازوی نہ ان التبمان از دے یا دویم دار تح اقرا والے کی چاغه ارادہ پاک دامنہ کی کرن تن کئی نبی اپ اقرا نہ شو گن جو خاص رضا شو پائے خدا اول معنی کی اعتراض رہا ومن یکرهن فإن الله من بعد إكراهن غفور رحیم و کچا فدی من دا زور کو اپنے زور کے آئین غلطی ہو شو گناہ ہو شو یقینا اللہ پس زور کو نہ پائی بانی غفور رحیم دے دلیل دے کل خود وانے اقراد زنا ہو شی نائی بن گیا گناہ نہیں حدم پہ نہیں اور سڑی بانے ہوئے اقراد کی زنا وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ وَمَثَلًا مِّنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ تو بیان پاخر کے اللہ تعالیٰ قرآن سے ترغیب اور گئی اور خاص کر دی سورت عمل کو دو دپارا سنگ ترغیب ہے یقینا نازل کریم گا تاس آیاتنا مبینات وضاحت ان کی دے احکام گرے یو بینات یو بل مبینات بینات سی آیتوں دا عقیدے آیتنا اما بینات میں لکھی دا احکام آیتنا خدی صورت کے احکام آیتنا اللہ بیان کرد ندائی ناظر کے ممتاز تنمونی دائے کسانوں سے تیرسی استاسونا مخیم مسل نمراد دین نمونی آئے برتونا واقعات چاہے تو یا زابونا وہ مخالفین یا مسل نمراد دادر تشکم احکام دی دا مشابی دی دا مخکنو انبیاء و دا احکام و سرام اما سے احکام انتم تیر شو نداری پر ایک خاص واس در بعض متقینوں چر بدکاران نظام ساتھ ہیں واس کے معنی دا منعی اللہ نور السماوات والارض مسل نوری کمشکات فی مصباح المصباح فی زجاجت نزجاجت کاننا کوکب دوری یوقد من شجرت مبارکت زیتونت لا شرقیت ولا غربیہ در آیت نا سلورم باب شروع کی وہ سلی خیات کوئے اور اصل دادے کے دعوی توحید دا پہ خاص عنوان اب مثال دے دائیں معاہد سے آت دعوت کی توحید سو کے مقابلے نہیں سیکھوائے دائیں پہ مقابل کی دو مثالوں نے پیش کی تیرو والا مشرکان و منافقان جب پنزا آخری دلی نے پیش کی باخر کی اور ترغیب آنے بے ختم ہی مسلم خیال کی دیاول آپ کی مخمق سے ربط دار ہے ہر گل سے ناکار اعمال اور ظلمات یا تیری بھی کر داغین اللہ تعالی مانا اوکان اس ترغیب ور کی رنا طرف تھا ظلمات پری وے رنا تراش داغین مخ دو یہ اخلاق الخبیثین اگے بیان تو ذکر کیا اغسی حالات الطیبین چیزی حالت ور ہے جایت تا ویل کی آیت النور لیکن نور لفظ بکیر ہے خودیر کرے تو بکر آگلے اول نور دا اللہ صفت دے دویم نور جرد اللہ تعالی توحید دے رسول اللہ
دریم رسو بیا دریم نور راجی و سلورم نور راجی و پنزم نور راجی دار و جدا جدا مصداق پنز کرتا بکن نور لفظ راگا اول کی اللہ و نور السماوات والارض اللہ تعالی نور دے رہا اسمان نور دزم کے دانور باسمہ و حسنہ کے شمار ہے دانور دے رہا اللہ تعالی تشبیہ و تمثیل بین کو تعویل نہ بین نہ کو ورسو دے تعویل کئی چی نور نہ مراد دے مدبر نظام چلے ان کے سو ہوئی نور نہ مراد دے حادی نسبت کی باعث سلف ہوتا اور خدا نسبت دوبارہ سند نہیں یادائی کئی نائی دے تو ایمان لازمی اللہ تعالیٰ جی نور دے دلی نورانیت دو جنا عالم چلے رہے نظام چلے اور ہدایت نہ کئی کر خبا صورت تو کلمہ توحید ہوئی اللہ بنور منی کرے چی منی نداب ہے منی چی موجود ان کے رے نظام چلا ان کے رے ہدایت کا ان کے رے بل قطب غوثی سے جا نظام چلے پتہ ہو جدا دار توحید بیاوی مثل نوری اور دایت دا الفاظ و تشریح دلے کی نوری ہی مراد نور دا اللہ اگر صفت نہیں جگم کے مراد سے کہ دیکھ مضاف دے اللہ تا مضاف غیر جو مضاف لے نا نو مثال در انا دا اللہ تعالی فضل دا مومن کی اللہ تعالی کل دا مومن دے سری فضل کی رنا بل کی دی دسی ایمان علم دا توحید ور کی ہدایت ور کی ایمان ور کی ادغا نور چرے دے بیا پڑے گا ذکر اس راجی مشبہ اصل کی دار غنور توحید چ اللہ تعالی انشاءاللہ اور کڑی خدا کے سر اول قران و سنت عمر کڑی خدا نو چرے قری عالم کی ندرے مثال سے دے مثال پس کی مثال سو کے مقابلہ نشی کو لے رہا پر دنیا کے دن قری شبہات دے مقابلہ کی نشی راچن گے دے تیرے رو کیشی دلی مجموعہ مثال ہو رہا تو دنیا کی اور مثال پیش کی بل لے رہنا والا کمشکات انتیام اسبا پشاندے اور تاکشے شپائے کی چراغیں تاکی رہے پر دیوال کی چپورے وہ تلے نہیں ہاں اے تو تاک ہوئی اپائے کے اس چراغ بلی المسا فی زجات انہا چرائی پر شیشہ کی از زجاج تو شیشہ سنگئی دا چراغ سے پر شیشہ کی نور سرائی پر سلے بانے پر کوکو بانے نہ مڑکی کا مثال سے گیلے کہ دابل ہے پر شیشہ کی دن ہے اور تاک والا لگا پیش کہ پتاک کی مین دا رنائے دا سرا ونڈشی ازوجائے تو کانا کوکب اندورین دا شیشہ کم دے خڑا شیشہ نہیں پاکستان کا دا شیشہ چرے گویا کرائے سورے پرخید ان کے دا شیشہ دو سی چمکدار شیئی پخپر دائے اس طور اخکاری یو قدو من شجرت مبارکتن زیتونت لا شرقیت ولا غربیہ دا مصباح ان سرو لگا دا شراب سے لیدہ بلے دیشی دا تیلو دے اولینا من زیت شجرہ زیت حضرت ہے اغاونا مبارکتن شدیر ورکتن والدہ فیدہ مندرہ فیدی مکی سورہ مومنوں کی ذکر شی آئے تسوی زیتون دن لکھونا ونا دوہنم بگشتا پخکرم بگشتا ادائی را دانی چکم دل دوائنشتا برا عرب کھڑیوی اگر نا اچاروں نے جوڑی قسم آ قسم شناو طور طور نیر برکات دی بکی تیل دیو باسی خدا کما ولا یاد الا شرقیت ولا غربیان نہیں نو خان نو تم خام خن خالص بصورین خالص کو مشرق کیم نہیں شامی شب انور لگی وہ چبشی کنا خالص کو مغرب کیم نہیں شامی شب بصورین ذکر یاونا ترقی نشی کولے یادا چ قریب بھی مشرق دان نور تنزل غوری دسمنا
نو قریب مغرب تم نرائی شپائے بانے سو رزر رائی شی درمیان ازائی کرا یہ کارو دے تو آئے اوزی اولوی ہم تب سسو نہارو اس دائے تیر صفت کئی نزدیر آغت تیر دلی ونی چلی اوزی او پخپل رہاوں کی پڑکوں کی اگر کو نرسی آئے تو اورم اغتیل دا سی چمکدار بالکل چمک کئی دا اور نہ بغیروں کئی نگور ایک پتہ ہو لگنا نور لا نور دا اور ناشو پگل نا باندے دوانشو دیر رنا گانشوی سنگ یو نور شمانے و چمک شد زجاجی بل راشو دا مصباح بل راشو اصل کی رائے تیلوں ذکر یا یون نور نش دیش انوار شول کنا یهد اللہ لنوری من یشاء ہدایت کہ اللہ تعالی تا نور تے چالے جو واری دا واپس لا مثال نہ واپس مشبہ نظر سے مثلا نور ہی دا کم نور جی اللہ تعالی مثال پیش کر دا نور اللہ تعالی چالے نہ ور کئی چالے اور کی نصیب دا او یذب اللہ الامثال للناس بیان اللہ تعالی مثال خلق فیض و ترغیب دوبارہ والله بكل شيء علیم اللہ فارسی معنی پوئے رہے روس تشریح کو مکل شفی بیوت نزل اللہ ان طرفا فی بیوت خدا متعلق دے دے مکہ مشبہ سرا دا مشبہ بھی ہی سرا دا شراب سے بزو جائزہ کیوں دا پکم دے کہ ریدہ بلشو ہے فی بیوتن پسکورنوں کے چا اللہ تعالی اذن کرے حکم کرے ان تو رفع شرا عزت کے لیے شی مراد دی مساجد اجازت کا مثال پیش کرو کہ پ مدینہ کی اول تمیم داری رضی اللہ عنہ پ مسجد نبوی کے عقد رنا انتظام کو مسجدیو ہے پکے بلا کا نشان رہا دیے چا اپ کورن دو جمعتوں کی کمی بلی جائے سب پیش کروں ادے وجب تمثیل کی راضی ایادان شرار مشبہ سر بل گئے اکثر دانور چکم سڑے نور خرئی کنا تعلیم کئی تبلیغ کی جو توحید دو قرآن پس کی کئی بنا سی قرون کی شاء اللہ حکم کرے ان طرف شرائے عزت اکڑے شی ایاد اکڑے شی پائیں کہ خاص من اللہ تعالی ابھی تو مساجد ابھی دن مراکز دا توحید مدارس چپکم کی توحید بیانے گی آؤ کوٹی دا سر اللہ حکم کریں شرائے بھی عزتی میں کوائے بلکہ طرفا تعظیم کوائیں تعظیم آئے سے احادیث کن ثابت دینا مسجد صفائی ہے کوائے خوشبو ہے کوائیں آواز بنا پکی اچت مرو باس ہے در اچھی سی آواز بنا پکی مکوائے دمڑ آواز بنا پکی مکوائے عزتی مکوائے تجارت پر مکوائے صنعت پر مکوائے طرفہ دار سے داخلے گئے نہ خیخ پمخ کی کہے چھو زین گسق پمخ کی کہے دیر طرفہ ہوئے خدا اللہ عنہ پر کیا دوائے دعوی او سبح لہو فی آب الغدو والا سال دا غرانا رہا تسبیح ہوئی اللہ در خاص پدہ جماعت نبوی جو کہ سبائی ہو بیگائی کے منع وقت پائے کی تصویر بیانی گی منس پہ کی اور قرآن پہ پھر اس سے لکھی سو پہ کی ہوئی رجال سناری نام چاہیے پہ مساجد کی نور پڑے دسنگ لا تلہیم تجارتوں لا بیعن عن ذکر اللہ وقائم الصلاۃ وایتاء الزکاۃ ددی نور قرآن کو پار صفات نار سویانی شکولے دل ناری نہ پکاری یہ ہمت کی ناری نہ بشائیں انوافل کی آئین تجارت و نفر سوند اللہ نے آداش نام ایک دزان تجارت ہم کی اور بیم کئی وہ پائے بانے غافل کی نہ ٹول وقت پائے کہ نہ لگے نی غافل کی نہ پابند ہے مان دو زکات پر کولو نام
بل صفت دار یخافون یوم ان تتقلب فیه القلوب والابصار یری گی دی عذاب دا غرنا شگر ور بشی بای کو زونا اس ترگی دی موحدین کے قران والوں کے خوف پکار دے قیامت فکر دے قیامت چل تو بزرگوں نے بسر گوان اثر پر ہوئی داولی نے دا کار کے لیے جا مولا سنما ملوم یفعلون ما یفعلون دادی شدا تصویر کی دار دا خوف کی دادے پر انشاء اللہ بدور کی دی دا خیست دا عملون چی دی کڑی نو بلکہ زیادتی با مرکی دا فضل بننا او اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب اللہ رزق اور کی شال جو واری میں حساب او دی کسان لا اللہ تعالی رزق و برکات تے چاہیے تشریح تشبیہ تو سراش لا القرآن مشبہ به قرآن او ذکر کرے پر تشبیہ کے اصل مقصد اس دار ہے یودا سے نور رنا پر مثال کی پیشگی چھپائے کی دیر تیز رنا ہے اور پس سلے ملے والے مڑکی گنا نہ بسنگ اغب یو شرائی چا پشیش کی اور آگے سر سر رے پہ اتاس کی منگویل اتاس سر رنا را بندشی اور شیشے کی ماں بیا پس سلے ملے والے مڑکی گنا شیشے میرا ذکر کا شکار نہ ہو کہ مندو نے اصلی شیشے چراغے فوجمان رنا نور چمک گئی بیاوی دری شراغ دپارا تیل تیل بجلی شی کنا ہے دیر تیز رنا ہے سعودی کے تیل بجلی رہا حضرت دو دن دے اوپو نے جوڑا کھتے ہیں کلے ہی ہو کلے نہیں لرگی پکرا شی کر سو شروعانے شی نہ وہ تیل انرا بجلی پیرا شی رنا ہے آتے سے تو خون تیل لی آتے لوگ دے صفائی کا نا دائے رنا وہ میرا صفائی اس سے سزا اور سرو لگ دا سے رنا شرے یو خود دلری نخکاری شپیچ ہو تو پورے پتھر ہو گئے دلری نے چمک کی پلان کی ہے کہ 200-300 واٹ برف لگی دلے ندویم داری کیا خلق والا نزدید راضی کرنے چولے دی رنا میں سفید والوں نزدی اور لراش چراغ کا ذکر ذکر کرے برف وغیرہ نے چراغ نہ سڑے پر زان لبتی بلول شکا زان لبت آئے نہ سو فیدی والی یہ گدام رشی نور مسر اخبل انتظام ندار کی سلے ملے سلے پائے بان ان ساسر نہ کہی ندا دس رنا رہا دت ہوئی محسوسی رنا اس راشا تشبیہ طرف تھا مشبہ پتی ہے کہ اصل کی صرف نور ہی نے اگر نور اللہ تعالیٰ سے فضل و مومن عالم کے ایشو لے مبلغ نور تو توحید اور کرے انور سے علم نہ قرآن دے تو قرآن تم نور وہی کرنا دشار و معاہد دے رہا پسینے کے اللہ تعالیٰ ایشو لے ادا سے ایسو لے رہی چھ بیانات کی درسنے کئی خلق تے رسے دائیں مثال ہو سو گرد جزیات کمشکات ان فیا مصباح نل مصباح فی زجایا مشکات چیزا سینہ دا مومن نا سینہ تاخ دے گا پائے کے زر پروت تے اب زر لے مصباح اور رنا والا سپائے کو دن ناصل کی نور دے دا زر چنے دا دے زجا جرا المصباح کی زجا ہے زر د مومن اللہ تعالی ہے کہ شیشہ ہوئی ولی پائے کی دلی صفات تھی پر شیشہ کی اوپر پورے قط تے دا گٹ و پشان تے نہ بل پکی صفائی نہ نبل دے پائے کی چمک پورے را پورے دشیختا ہے زر د مومن اللہ سرے دلی صفات دی بکھیں رقیق دے دا زر دا مومن پا مومنان سخت دے پا مقابل دا کافران کے و علمون پا کے متجلا کی کرن ارس پا کے اخکاری علمون سید نسبارا نور الیمان شد دا توحید دا آران
جدنے پر ازر کی دا دے ششی پشان گڑ دے اسینہ کی پروت دے دا رسن ازر کری دا من شجرت اللہ دا ونن ازر کری دا ونن دا قرآن دا سنت مبارک ونن دا لکھا دا قرآن و سنت نے دا توحیدی ذکر دے اور قرآن و سنت دا شجرہ مبارک دا لا شرقیت ولا غربیت ولی آخ و حجاز دے کنا حجاز و مدینہ دا نہ مشرقی دا نہ مغربی دے دنیا دا میند دے نو دارنگی دا کم تیل سے دا قرآن نراغست دے کم علم سے دا نراغست دے اگر علم پخپل مرانا کی کدن بیان ولے اسے بم بیان ہے تو بل سو بے بیان کیا دا مانا کدے ہڑو نہ بیان لے کے مجبور بشی دا ایک بیان تا قرآن سڑی عزت کی مجبورن بے بیان کی نو تو کو رسول رنا گانے دے جمع شی نور لا نور زریم زریم رنا قرآن مرنا دا قرآن فیضی علم نے شرام رنا دا دد توحید جن پزر کی پروت تیارا ہم رانا دیر سی رانا گانی شوی اس راشا وجہ شبتا وجہ شب صلاح وجہ تمثیل دغا نور چی موصوف و بڑھائی صفتن و بڑھائی صحالاتن اغالب و پٹول تیارو باننی دلل نخکاری دا درس دا قرآن چی ناسی ہو نور والا سرے کئی اول سوک دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغر اراد دنیا بان غالب شو کنا اندر نه چمک کا شیشه کی بند او مان شام مړه کولې نشوان دی صورت سره مناسبت دار منافقان نور د توحید مړ کا او بدنام الله یې نه مړ دا به شیشه دې دم نه محفوظ دې نو دا نه نامه توحید دا دې شو روکنه دې بهر ملک کی مشهور شي نو سو کول قال راشي رانا تے نوالی ہو زانتی باتیں بری کی کر محبت و سرکی سید اللہ رحمان و عدہ عدد رانا شرے روز شی بری نور مخالفین باندے سنلقی فی قلوب اللذین کفر رو با علیو زر و لدین کل اس خلقی مقابلہ کی چھم دار رانا مڑکو لے کے نیشی مڑکو لے یریدن علیو زر نور اللہ دا ترغیب دے دا اللہ کتاب تا اور توحید تو دا غی بیان تا چی اول چار ذکر کریں بیان کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثال اصل کی دا غی ادارو کی بیافی روی دن آئی سرم مطالب واللذین کفروا عالم کسراب مقیاتی یحسبوا الزمان ما آم